مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے ایک اور بری خبر، عوام پر پیٹرول کے بعد ایل پی جی بم بھی گرا دیا گیا۔ ایل پی جی 3 روپے فی کلو مہنگی کر دی گئی۔ ایل پی جی کا گھریلو سلینڈر 41 روپے مہنگا کر دیا گیا۔ اوگرا نے ایل پی جی مہنگی کرنے کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے۔ اوگرا کے نوٹیفکیشن کے مطابق ایل پی جی کی نئی قیمت 133 روپے فی کلو، جبکہ ایل پی جی کے 11.8 کلو سلینڈر کی نئی قیمت 1564 روپے مقرر کر دی گئی ہے۔